कामों के बारे में बताया और 22 अक्टूबर 2025 को शोबा राब्ता बराए शोबिस डिपार्टमेंट के तहत होने वाले इज्तिमा में शिरकत की दावत दी और अपने शोबे से मुतालिक दीगर दोस्त अहबाब को शिरकत करवाने का ज़हन भी दिया। आखिरी में निगरान पाकिस्तान मुशावरत हाजी मोहम्मद शाहिद अत्तारी ने दुआ करवाई। पाक परवरदिगार, जो कुछ हमने पढ़ा और हमारे नाम अमाल में तेरे करम से जो नेकियां हैं, इन्हें अपनी पाक बारगाह में कबूल फरमा। इनका सवाब अपनी शान करीमी के मुताबिक अता फरमा। ये सारा सवाब जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमा। शुरका ने अपनी अच्छी अच्छी नीयतों का इजहार किया और दावत इस्लामी की काविशों को सराहते हुए मदनी खबरों को अपने तासुरात भी दिए। मैं खुसूसन जो हमारा मदनी चैनल है, मेरे बच्चे भी, मैं खुद, मेरी फैमिली या जितने भी हम दोस्त हैं, जब भी कोई दीन की अच्छी बात सुननी हो तो हम मदनी चैनल देखते हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ दावत इस्लामी का कि वो दीन को बड़े ही अच्छे और बेहतरीन तरीके से लेके वो चल रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें जो हैं उनसे सीखने को मिली और बहुत सारे बातें, सवालात जो हैं लोगों के, उनसे हमने भी किए, अपने ज़हन में जो सवालात थे वो भी किए, उनके जवाबात उन्होंने दिए और बड़ा अच्छा और पुरनूर फिज़ा थी और माहौल था। और मैं उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला की बारगाह में आज की हाज़िरी जो है वो कबूल व मंजूर है। ख़ास तौर पर नमाज के जो हैं अदा करने के भी तरीके, सवालात बहुत बहुत अच्छे हुए हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि इंशाल्लाह ऐसी नशिस्तें होती रहें और हम लोग आते रहें ताकि हम कुछ राह हक की तरफ चल सकें। गुलबर्ग टाउन कराची में कायम गवर्नमेंट कम्प्रिहेंसिव हायर सेकेंडरी स्कूल में शोबे तालीम के तहत मीटअप हुआ। रुकन शूरा अब्दुल वहाब अत्तारी ने अखलाक करीमा के मौजू पर सुन्नत भरा बयान किया। रुकन शूरा ने शुरका को शजरकारी मुहिम के हवाले से बताया। स्कूल के अहाते में पौधे भी लगाए। दावत इस्लामी के शोबे तालीम के तहत कराची के इलाके गुलबर्ग टाउन में कायम गवर्नमेंट कॉम्प्रिहेंसिव हायर सेकेंडरी स्कूल में एक मीटअप का इनेकाद किया गया, जिसमें स्कूल के लेक्चरर्स, प्रोफेसर्स और दीगर स्टाफ ने शिरकत की। रुकन शुरा अब्दुल वहाब अत्तारी ने अखलाक करीमा के मौजू पर सुन्नत भरा बयान किया और दावत इस्लामी के मुख्तलिफ शोबाजात का तारुफ पेश करते हुए दीनी और फलाही कामों के हवाले से आगाही दी। नीज शोबे के तहत तालीमी इदारों में होने वाली एक्टिविटीज और दावत इस्लामी के तहत होने वाली शजरकारी मुहिम के हवाले से भी बताया और शुरका को भी वतन अजीज को सरसब्ज शादाब बनाने के लिए पौधे लगाने की तरगीब दिलाई। बयान के बाद रुकन शुरा ने शुरका और स्कूल स्टूडेंट्स के हमरा स्कूल के अहाते में पौधे लगाए और दुआ भी करवाई। शुरका ने दावत इस्लामी के दीनी और फलाही खिदमात को सराहते हुए अपनी अच्छी अच्छी नीयतों का इजहार किया और मदनी खबरों को अपने तासुरात भी दिए। ये हुजूर अलैहिस्सलाम का 1500वां जश्न ईद मिलादुन नबी है, तो और आपने ऐलान फरमाया है कि इसकी निस्बत से इंशाअल्लाह 1500 मसाजिद तामीर की जाएगी। तो हम आपके इस इक़दाम की तहसीन करते हैं और अपनी पूरी काविश इसमें सर करेंगे। शजरकारी इस वक्त की सबसे अहम ज़रूरत है और दावत इस्लामी की तरफ से इस मुहिम का चलाना यकीनन ये उनके अच्छे अफकार और अच्छी काविशों का नतीजा है। इंशाअल्लाहुल करीम 21 सितंबर बरोज़ इतवार फैज़ान मदीना कराची में होगी महफिल बगदाद। कराची की मुख्तलिफ ट्रेवल एजेंसीज में इस्लामी भाइयों को महफिल में शिरकत के दावतनामे पेश किए गए। दावत इस्लामी है ये, दावत इस्लामी है, दावत इस्लामी है ये, दावत इस्लामी है, दावत इस्लामी है ये, दावत इस्लामी है, दावत इस्लामी है ये, दावत इस्लामी है। अल्लाह की नेमत है ये दावत इस्लामी, आका की इनायत है ये दावत इस्लामी, अल्लाह की नेमत है ये दावत इस्लामी, आका की इनायत है ये दावत इस्लामी, दावत इस्लामी है ये, दावत इस्लामी है, दावत इस्लामी है ये, दावत इस्लामी है, दावत इस्लामी है ये, दावत इस्लामी है, दावत इस्लामी है ये, दावत इस्लामी है। 21 सितंबर को महफिल बगदाद फैज़ान मदीना में हो रही है, तो इंशाअल्लाह मैं भी पूरी कोशिश करूँगा शिरकत करने की, और जो हज़रात भी इरादा रखते हैं वो लाजमी शिरकत करें। अगर बगदाद जा रहे हैं या नहीं जा रहे तो शिरकत करेंगे तो इंशाअल्लाह मोहब्बत पैदा होगी हमें बगदाद से और सरकार गौसे पाक से। इतवार को 21 सितंबर को ये प्रोग्राम रखा गया और जो ज़ायरीन हमारी तरफ से या आप लोग के कोई भी जानने वाले बगदाद शरीफ जा रहे हैं
وہ اس محفل میں ضرور شرکت کریں. ایک روحانی محفل ہوگی. میں خود بھی نیت کرتا ہوں اس محفل میں شرکت کی انشاءاللہ کہ جا کر اس محفل کو اٹینڈ کریں گے. اور جو عاشقان غوث الورا اس سال بغداد شریف جا رہے ہیں ان سے بھی اپیل کروں گا, ریکویسٹ کروں گا کہ پورے پاکستان بھر میں جو عاشقان غوث الورا سفر کر رہے ہیں وہ تمام لازم جو ہیں محفل بغداد میں شرکت کریں. فیضان مدینہ کراچی میں ہفتہ وار سنت و بھرے اجتماع میں مبلغ دعوت اسلامی نے سنت و بھرا بیان کیا. اجتماع میں شریک اسلامی بھائیوں کو گھر میں دینی ماحول اپنانے 21 سپتمبر کو محفل بغداد میں شرکت کرنے کی دعوت. اجتماع میں ذکر, دعا اور صلاۃ السلام کا سلسلہ بھی ہوا. مزید جانتے ہیں محمد امجد قادری کی اس رپورٹ میں. مدنی مرکز فیضان مدینہ کراچی میں ہفتہ وار سنت و بھرا اجتماع ہوا. ہفتہ وار سنت و بھرے اجتماع میں مختلف شعبہ جات کے اسلامی بھائی, جامعۃ المدینہ اور مدرسۃ المدینہ کے طلباء کرام, اساتذہ کرام اور دیگر عاشقان رسول نے شرکت کی. ہفتہ وار سنت و بھرے اجتماع کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. شہد سے بھی میٹھا سرکار کا مدینہ, کیا خوب مہکا سرکار کا مدینہ. مبلغ دعوت اسلامی نے گھریلو زندگی کی سنتیں اور آداب کے موضوع پر بیان فرمایا اور عاشقان رسول کو گھر میں دینی ماحول اپنانے 21 ستمبر کو محفل بغداد میں شرکت کرنے اور دعوت اسلامی کے دینی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی ترغیب بھی دلائی. مبلغ دعوت اسلامی کا کہنا تھا کہ چلو ہم پورا قرآن پاک نہ ختم کر سکیں, کم از کم ایک بار تلاوت کر لیں, ایک مہینے میں ایک قرآن پاک ختم ہو جائے تو ایسا بتائیے کہ ہمارا ماحول کتنا سنور جائے گا, کتنا پاکیزہ ہو جائے گا, کتنا پیارا ماحول بن جائے گا. گھر کے اندر روزانہ سورہ ملک کی تلاوت ہو رہی ہو, کبھی کوئی سورہ یاسین پڑھ رہا ہو, گھر کی خیر و برکت کے لیے سورہ واقعہ کی تلاوت چل رہی ہو, شب جمعہ سورہ دخان کی تلاوت کی جائے. سبحان اللہ. کبھی امی, کبھی ابو, کبھی بھائی, کبھی بہن, کبھی بیٹی یہ تلاوت کرے, باقی سب بیٹھ کر سنیں, اپنا اپنا پڑھیں. سبحان اللہ. گھر کے اندر درس کا سلسلہ بھی ہو تو دینی ماحول انشاءاللہ تبارک و تعالی خود بخود بنتا چلا جائے. مبلغ دعوت اسلامی نے ہفتہ وار اجتماع کے حوالے سے بتایا کہ 25 ستمبر بروز جمعرات سے ہفتہ وار اجتماع کی پہلی نشست بعد نماز عشاء منعقد کی جائے گی. سنت و بھرے بیان کے بعد اجتماع میں شریک عاشقان رسول کو درود و سلام پڑھائے گئے اور ذکر اللہ کا سلسلہ ہوا, جبکہ مبلغ دعوت اسلامی نے دعا کروائی. دعا کے بعد اللہ پاک کے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام بھی پیش کیا گیا. ہفتہ وار اجتماع میں شرکت کرنے والے عاشقان رسول کا مدنی خبروں سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ جب گھر جائیں گے تو گھر والوں کو جا کے اس چیز کی جو ہے وہ ترغیب دلائیں گے انشاءاللہ کہ وہ بھی نیکیوں بھری زندگی گزاریں گے. جہاں ہم مساجد میں فرض نماز ادا کرتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہمیں گھروں میں بھی کچھ نہ کچھ پڑھنا چاہیے تاکہ ہمارے گھر ویران نہ لگیں, اس میں بھی اللہ کا ذکر جاری ہو. ہمیں دیکھ کر ہمارے بچے جو ہمارے گھر والے ہیں ان کو بھی اس چیز کی ترغیب ملے. کراچی سمیت ملک کے سینکڑوں مقامات پر ہفتہ وار سنت و بھرے اجتماعات ہوئے. اراکین شورا اور مبلغین دعوت اسلامی نے سنت و بھرے بیانات کیے. دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے, سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے. دین کا پیغام ہے یہ, دنیا بھر کے نام ہے. دین کا پیغام ہے یہ, دنیا بھر کے نام ہے. عاشقان مصطفیٰ دنیا میں کہلانے لگے, عاشقان مصطفیٰ دنیا میں کہلانے لگے. جام آقا کی محبت کا پلایا ہے ہمیں. دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے, سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے. دین کا پیغام ہے یہ, دنیا بھر کے نام ہے. دین کا پیغام ہے یہ, دنیا بھر کے نام ہے. جھوٹ غیبت اور چغلی کی چھڑا کر عادتیں, جھوٹ غیبت اور چغلی کی چھڑا کر عادتیں, ذکر اور نعت و تلاوت میں لگایا ہے ہمیں. دعوت
اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے، دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے، دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے۔ چور ڈاکو اور شرابی جو تھے تائب ہو گئے، چور ڈاکو اور شرابی جو تھے تائب ہو گئے، ہم تھے عاصی مومن کامل بنایا گئے ہمیں، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے۔ یورپ سمیت افریقی ممالک میں ہفتہ وار سنت و بھرے اجتماعات، عاشقان رسول کی شرکت، تلاوت اور نعت کے بعد مبلغین کے بیانات ہوئے اور اختتام پر دعا و صلاۃ والسلام کے اسسٹے بھی ہوئے۔ رب کی محبت نبی کی سنت تیری ہے روداد، دعوت اسلامی زندہ باد، دعوت اسلامی زندہ باد۔ کتنوں کو عالم ہے بنایا، کتنوں کو حفاظ، کتنوں کو عالم ہے بنایا، کتنوں کو حفاظ، کتنی مساجد دنیا بھر میں تو نے کیا آباد، دعوت اسلامی زندہ باد۔ مدنی چینل کے ناظرین، دنیا کے مختلف ممالک میں عاشقان رسول کی دینی تحریک دعوت اسلامی کے تحت ہفتہ وار سنت و بھرے اجتماعات منعقد کیے گئے، جس میں بزنس کمیونٹی اور مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے عاشقان رسول کی شرکت ہوئی، جبکہ تلاوت قرآن پاک و نعت رسول مقبول کے بعد مبلغین دعوت اسلامی نے سنت و بھرے بیانات کیے، نیز ذکر و دعا اور اختتام پر صلاۃ و سلام کا سلسلہ بھی ہوا۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجب، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔ ناظرین، آپ بھی دعوت اسلامی کے تحت ہونے والے ہفتہ وار سنت و بھرے اجتماعات میں شرکت کیجیے اور اجر و ثواب پائیے۔ بنگلہ دیش کے شہروں ڈھاکہ، بھرمن باڑیا، منشی گنج، کشور گنج، نارائن گنج، رنگ پور، راجشاہی اور فینی میں نیکی کی دعوت۔ شرکاء کو مبلغین دعوت اسلامی نے نیک اعمال کرتے ہوئے دینی کاموں میں حصہ لینے کا ذہن دیا۔ بنگلہ دیش کے شہروں کے مختلف مقامات پر عاشقان رسول کی دینی تحریک دعوت اسلامی کے تحت مختلف تعلیمی اداروں کے اسٹوڈنٹس اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اسلامی بھائیوں اور مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے عاشقان رسول سمیت بزنس کمیونٹی کے اسلامی بھائیوں سے ملاقاتوں اور نیکی کی دعوت کے سلسلے ہوئے، جس دوران مبلغین دعوت اسلامی نے عاشقان رسول میں نیکی کی دعوت دیتے ہوئے انہیں نیک اعمال کرنے اور گناہوں سے بچنے سمیت دعوت اسلامی کی دینی ماحول سے وابستہ رہتے ہوئے دین متین کی خدمت کرنے اور دینی کاموں میں حصہ لینے کا ذہن دیا، جبکہ نیکی کی دعوت عام کرنے کے لیے دعوت اسلامی کی سنتوں کی تربیت کے قافلوں میں سفر کرنے کی ترغیب بھی دلائی گئی۔ صلی اللہ علی طه خیر الخلق وأحلاها، صلی اللہ علی طه خیر الخلق وأحلاها، صلی اللہ علی طه خیر الخلق وأحلاها،
صلی اللہ علی طه خیر الخلق وأحلاها. مدنی چینل کے ناظرین، آپ بھی نیکی کی دعوت عام کرنے کے لیے دینی کام کرتے رہیے اور اجر و ثواب پائیے. موزمبیق کے مختلف مقامات سمیت سوازی لینڈ میں اجتماعی میلاد اور جلوس میلاد، بزنس کمیونٹی سمیت مختلف شعبجات کے عاشقان رسول اور ذمہ داران و مبلغین دعوت اسلامی کی شرکت 1500ویں جشن ولادت مصطفیٰ مناتے ہوئے عاشقان رسول سرکار کی آمد مرحبا کے نعرے لگاتے رہے. موزمبیق کے مختلف شہروں میں مختلف مواقع پر اجتماعی میلاد اور جلوس میلاد منعقد کیے گئے، جن میں مختلف شعبجات کے عاشقان رسول اور ذمہ داران اور مبلغین دعوت اسلامی کی شرکت ہوئی. 1500 آئی عید میلاد النبی، 1500 آئی عید میلاد النبی. جھومو سب اسلامی بھائی، جھومو سب اسلامی بھائی، عید میلاد النبی. جھومو سب اسلامی بھائی، عید میلاد النبی. 1500 میلاد شہ ابرار ہے، عید دیوانوں کی جشن آمد سرکار ہے. دنیا کے مختلف ممالک میں سرکار کی آمد مرحبا اور آقا کی آمد مرحبا کے نعروں کے صدائیں. سری لنکا اور افریقی ممالک میں اجتماعی میلاد و جلوس میلاد، بزنس کمیونٹی سمیت مختلف شعبجات کے عاشقان رسول اور ذمہ داران و مبلغین دعوت اسلامی کی شرکت. عاشقان رسول کی دینی تحریک دعوت اسلامی کے تحت افریقی ممالک سمیت سری لنکا اور نیپال میں ماہ ربیع الاول کی بابرکت ساعتوں میں اجتماعی میلاد اور محافل میلاد سمیت جلوس میلاد کا انعقاد کیا گیا. 1500 آئی عید میلاد النبی، 1500 آئی عید میلاد النبی. جھومو سب اسلامی بھائی، جھومو سب اسلامی بھائی، عید میلاد النبی. جھومو سب اسلامی بھائی، عید میلاد النبی. 1500 میلاد شہ ابرار ہے، عید دیوانوں کی جشن آمد سرکار ہے. رب کی رحمت لے کے آئی عید میلاد النبی، رب کی رحمت لے کے آئی عید میلاد النبی. خوب خوشیاں ساتھ لائی، خوب خوشیاں ساتھ لائی عید میلاد النبی. خوب خوشیاں ساتھ لائی عید میلاد النبی. رکن شورا حاجی محمد اسلم اتاری نے موزہ منگوانی بہاولپور میں سیلاب متاثرین میں پکا ہوا کھانا اور راشن تقسیم کیا. جھنگ اڈا خانوانہ میں FGRF کے تحت لگائے گئے طبی کیمپ پر سیلاب متاثرین کے چیک اپ کیے گئے. الحمدللہ دعوت اسلامی کے شعبہ FGRF کے تحت پنجاب کے سیلاب متاثرین میں امدادی کاموں کا سلسلہ جاری ہے. رکن شورا حاجی محمد اسلم اتاری نے FGRF کے اسلامی بھائیوں کے ہمراہ کشتی کے ذریعے دریائے ستلج بہاولپور پنجاب کے اطراف علاقے موزہ منگوانی میں پکا ہوا کھانا اور راشن تقسیم کیا. اس حوالے سے رکن شورا نے مدنی خبروں سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا، اس وقت بہاولپور ستلج دریا کا جو سیلاب آیا ہوا ہے اس علاقے میں موجود ہیں. موزہ منگوانی ایک علاقہ ہے جہاں سیلاب ہے، لوگ پھنسے ہوئے ہیں اور وہاں خوراک راشن کی کمی ہے. ان کے لیے پکا ہوا کھانا بھی لے کر جا رہے ہیں، راشن بھی لے کر جا رہے ہیں. دوسری جانب پنجاب کے شہر جھنگ کے علاقے اڈا خان وانہ میں شعبہ FGRF کے تحت سیلاب متاثرین کو طبی امداد فراہم کرنے کے لیے فری طبی کیمپ لگایا گیا، جہاں سیلاب متاثرین کا مفت چیک اپ کیا جا رہا ہے اور ہاتھوں ہاتھ فری ادویات بھی فراہم کی جا رہی ہیں. فری میڈیکل کیمپ کے ساتھ ساتھ سیلاب متاثرین میں پکا ہوا کھانا بھی تقسیم کیا جا رہا ہے. جبکہ مقامی عاشقان رسول نے دعوت اسلامی کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے اپنی نیک خواہشات کا اظہار کیا اور مدنی خبروں کو اپنے تاثرات بھی دیے. ہمارے دعوت اسلامی موزہ خانوانہ مرکز سے الحمدللہ بہت اچھا کام کر رہی ہے. جڑے سیلاب متاثرین لوگ ہیں انہوں نے صحیح دوائی مل رہی ہے. شعبہ تحفظ اوراق مقدسہ کے تحت فیصل آباد میں ادارہ خدمت دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم اور دیگر مقامات پر باکسز لگائے گئے. شعبے کے اسلامی بھائیوں نے عاشقان رسول میں نیکی کی دعوت عام کی اور باکسز کے تحفظ کا ذہن بھی دیا. پنجاب کے شہر فیصل آباد میں قائم ادارہ خدمت دین مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اور شیر ربانی مسجد میں شعبہ تحفظ اوراق مقدسہ کے تحت ڈرم اور باکسز لگائے گئے، جس میں شعبے کے اسلامی بھائی اور ادارے کے بانی علامہ سید طاہر کاظمی سمیت دیگر اسلامی بھائیوں اور طلباء کرام نے بھی شرکت کی. شرکاء کو مکتبۃ المدینہ کا رسالہ تحفظ اوراق مقدسہ بھی پیش کیا گیا. علامہ سید طاہر کاظمی نے دعوت اسلامی بالخصوص شعبے کی کاوشوں کو سراہا اور اپنی نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے مدنی خبروں کو اپنے تاثرات بھی دیے.
किए। हमने खुद ही रिक्वेस्ट की थी ज़िम्मेदारान को कि हमारे इदारों में ये करें, चूँकि मुक़द्दस कागज़ात, कुरानी औराक, कायदों या कुतुब के जो औराक होते हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ एक मसला होता है, काफ़ी जमा हो जाते हैं, फिर उनको ठिकाने लगाना, उनको सही जगह पहुँचाना, उनका तहफ़्फ़ुज़ रहे और अदब रहे। तो हम बहुत बहुत मशकूर हैं। अल्लाह ताला दावत इस्लामी को और फूलता फलता रखे और दावत इस्लामी और बानी दावत इस्लामी हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी साहब को अजर अजीम दे, सेहत और आफियत वाली लंबी ज़िंदगी अल्लाह ताला उनको नसीब करे। इस मौके पर अल्लामा सैयद ताहिर काज़मी शोबे के इस्लामी भाइयों और तलबा कराम ने 1500वें जश्न विलादत की मुनासिबत से जुलूस मिलाद निकाला और नारे भी लगाए। 15 साल जश्न विलादत। दूसरी जानिब फैसलाबाद के घंटा घर चौक पर भी शोबा तहफ़्फ़ुज़ औराक़ मुक़द्दसा के तहत बॉक्सेस लगाए गए, जिसमें मकामी इस्लामी भाइयों, ताजिरों, दुकानदारों के अलावा शोबा राब्ता बरा ताजिरान, शोबा तालीम, शोबा राब्ता बिल उलमा के जिम्मेदारान और फैसलाबाद डिवीजन के निगरान ने भी हिस्सा लिया और मुक़द्दस औराक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुख्तलिफ मकामात पर बॉक्सेस लगाए। फैसलाबाद डिवीजन के निगरान ने रिसाला तहफ़्फ़ुज़ औराक़ मुक़द्दसा से मुख्तसर बयान भी किया। इस हवाले से इन्होंने मदनी खबरों से गुफ्तगू करते हुए बताया, यहाँ औराक़ मुक़द्दसा के बॉक्स भी लगाए जा रहे हैं और बड़े ड्रम भी लगाए जा रहे हैं ताकि इन 8 बाज़ारों में आने वाले जितने भी आशिकान रसूल जो हैं वो औराक उठाएं और इन बॉक्स में डालें ताकि खूब अदब एहतराम का एहतिमाम किया जाए। आखिर में शुरका ने 1500वां जश्न विलादत की मुनासिबत से नारे भी लगाए। 1500वां जश्न विलादत, 1500वां जश्न विलादत, आए शाहे खत्म नबूवत। शोबा इस्लाही अमाल के टाउन जिम्मेदार के चचा जान कराची के इलाके मजीद कॉलोनी में इंतकाल कर गए। नमाज जनाजा शोबा इस्लाही अमाल कराची सिटी जिम्मेदार वली दाऊद इस्लामी ने पढ़ाई। सवाब अमाल का मेरे तू पहुँचा सारी उम्मत को, सवाब अमाल का मेरे तू पहुँचा सारी उम्मत को, मुझे भी बख्श या रब, बख्श उनकी प्यारी उम्मत को। शोबा तालीम इस्लामी बहनों के तहत नवाब शाह सिंध में कायम मकामी स्कूल में महफिल मिलाद का इनेकाद हुआ। टीचर्स और स्टूडेंट्स शरीक हुई। महफिल में बच्चों को दीनी रसाइल भी तकसीम किए गए। दावत इस्लामी के शोबा तालीम इस्लामी बहनों के तहत सिंध के शहर नवाब शाह में कायम मकामी स्कूल में महफिल मिलाद का एहतमाम किया गया, जिसमें टीचर्स स्टूडेंट्स ने शिरकत की। शोबे की डिवीजन जिम्मेदार इस्लामी बहन ने मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मौजू पर बयान किया। महफिल के इख्तिताम पर टीचर्स से मुलाकात का सिलसिला भी हुआ, जिसमें इन्हें दावत इस्लामी के तहत दीनी कामों में हिस्सा लेने का ज़हन भी दिया, जिस पर टीचर्स ने अपनी अच्छी नीयतों का इजहार किया। आखिरी में टीचर्स और स्टूडेंट्स के दरमियान मकतबतुल मदीना के रसाइल भी तकसीम किए गए। मदनी खबरों में अब तक इतना ही। मजीद मदनी खबरें देखने के लिए हमारा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल फॉलो कीजिए। दाऊद इस्लामी की दीनी एक्टिविटीज़ की तफसीलात के लिए विजिट कीजिए news.dautislami.net और दाऊद इस्लामी की मदनी खबरें व्हाट्सएप पर हासिल करने के लिए QR कोड स्कैन कीजिए। नाज़रीन, आज 19 सितंबर के नेक अमाल का जायजा लेना ना भूलें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पैगाम खबर है ये आम। जो भी कत्ल नाहक करता है तो ये इसके 3 हुकूक होते हैं, ये ज़हन में रखें। एक तो हक़्क़ुल्लाह कि अल्लाह ने मना किया है, अल्लाह की नाफरमानी है, हक़्क़ुल्लाह तौबा से माफ़ होता है। दूसरा ये कि हक़्क़ुल अब्द, जिसको कत्ल किया उसका भी हक़ इसने तलफ़ किया हुआ है, ये माफ़ करने की पोजीशन में नहीं है। और तीसरा हक ये कि हक के वरसा, जो इसके वारिस है, इनका भी हक है। अब ये कि वारिस भी माफ़ करने पर सारे वारिस मिलकर अगर ये बालिग हैं और माफ़ करना चाहें तो माफ़ कर सकते हैं, वरना यह कि वो किसास, खून का बदला खून, खुद नहीं ले सकते खून का बदला खून। जो जद्दी पुश्ती जंगें चल रही होती ना, वो बहुत गलत होती हैं, गुनाह के काम होते हैं। कानून इनसे बदला लेगा, हम बदला नहीं ले सकते कि किसी ने हमारे खुदा न खादा वालिद को कत्ल कर दिया तो बेटा बोले मैं इसको कत्ल कर दूं, और ये हो रहा है बाज़ कबीलों में, तो ये गलत हो रहा है कि ये गुनाहगार हैं ऐसा करने वाले। कानून जो चाहे फैसला करे, वो गवाह गुजरे, जो भी इसके तरीक़ेकार है उसके मुताबिक वो मुजरिम साबित हो, उसको कानून सज़ा दे, वो अलग बात है। हम कानून हाथ में
नहीं ले सकते, वरना तो अफरा तफरी हो जाएगी और कत्ल गारत गरी हो जाएगी। मगर ये हक्कुल अब्द बाकी रहेगा, जिसको हक के मकतूल कह सकते हैं, जो कत्ल हुआ उसका हक। अब अल्लाह से तौबा कर ली, वारिसों को भी राजी कर लिया कि उन्होंने किसास नहीं दिया, लेकिन वो बंदा जो है उसके लिए तौबा करता रहे, उसके मगफिरत की दुआ करता रहे, क्या वो माफ़ करने की पोजीशन नहीं है। अल्लाह चाहेगा तो क़यामत के दिन इनके सुलह करवाएगा। तो इसलिए वो गुनाह करते हुए आदमी एक बहुत सोचे कि मैं कहीं इससे गुनाह में ना फंस जाऊं कि फिर इसका कोई हल ना निकल रहा हो दुनिया में। ऐसे हुकूकुल इबाद में ये मसाइल हैं। इधर निकल भी गया, पुलिस ने भी नहीं पकड़ा, किसी ने भी नहीं कुछ किया, या पकड़े गए लीडर ने छुड़वा दिया, क़यामत के दिन लीडर भी मुजरिमों के कटहरे में होगा, और जिसने ये कत्ल किया कातिल या सर फाड़ा या जख्मी वो भी मुजरिमों के कटहरे में होगा, अगर लीडर ने इसको तरकीब से छुड़ा भी लिया है। हुकूकुल इबाद के मसाइल अल्लाह पाक रहमत की नज़र फरमा, हम सबको नेक बना दे। मैं आपको नसीहत वसीयत जो भी समझो, दावत इस्लामी मत छोड़ना। दावत इस्लामी में रहेंगे, अल्लाह ने चाहा तो हमारी इस तरह की तरबियत होती रहेगी। दावत इस्लामी जिंदाबाद। ये है आपके पास, अल्लाह करेगा आपको वाया मदीना जन्नत का रास्ता दिखाती रहेगी इंशाअल्लाह। जो दूर है